مصادر امام صاحب جناب محترم مولانا محبوب حسین صاحب محمد محبوب نقشبندی مجددی اور اس کے علاوہ بڑی پوری آمدن تشریف حافظ محمد مسعود الرحمان صاحب آج انہوں نے کتنا مدد والے بھی موجود نے مل کے بڑی خوشی ہوئی اور اس کے علاوہ ساڈے حافظ اکثر محبوب صاحب ماشاء اللہ ساڈے جامعہ کی روح روحان ہے اور کلاس جہی فلم تھی کلاس تھی انہوں نے اپنے ذمہ لے ہوئی ہے اور پھر دو لنے جی حافظ اور ایک صوفی محمد رمضان صاحب لکشمندی والوں کا پوتا تو باہر قید جڑی بول چکی ہے اللہ تعالیٰ وا فرمان ارو ٹبلا بابا جی سرکار کے بارے میں تشویش رہی ہے کیونکہ جس طریقے نال پتہ چلتا رہا کہ آپ کی حالت بہت نازک رہی ہے اور بڑے نازک موڑ تو آپ واپس آئے ہوں کافی حد تک بہتری ہوئی ہے اللہ تعالیٰ مزید انہوں سے عطا فرمائے جناب تشریف لے آؤ محترم جناب حافظ محمد محبوب صاحب نقشبندی ہو جاتا حافظ محمد مسعود الرحمان صاحب بہت بہت شکریہ جناب تھی ہمیشہ بڑی موٹی شریف لے آتے ہو اور اپنی حوصلہ افزائی کرنا حافظ انصر محمود صاحب نقشبندی محمد روحان اشرف محمد اکرام یہ ماشاء اللہ یہاں کی حوصلہ افزائی کرنے کی بہت ضرورت ہے یہ سارا یہ فیوچر ہے سارا محمد مصطفیٰ مکمل ہو گیا جتنے بھی اللہ تعالیٰ
Yeah.
पेश करते है वो नामाना सलाम। ऐ खुदा के लाडले प्यारे रसूल, ये सलाम है आज जमाना हो कबूल। صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وأفضل أمورنا إلى الله، إن الله بصير بالعباد، صلى الله على حبيبه محمد. Thank you.